अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताऊँगी, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने लगी हूँ कि कुछ जो है ना आपने तस्बीह और कुछ जो है ना आपने जो तस्बीहात करनी है और कुछ जो है आपने सूरा या आयात पढ़नी है डेली बेस पे, ठीक है। वो आप नोट कर लें, क्योंकि उससे ये होगा कि जो भी आपके कामों में रुकावट, बंदिश या कुछ भी अगर आपको लगता है कि आप बीमार हैं, आपका कारोबार नहीं चल रहा, आप पे घर में सुकून, बरकत नहीं है, इत्फाक नहीं है, या आप पे किसी ने जादू कर दिया, मतलब जो भी आपको एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है, कुछ भी है, ये जो मैं आपको आज बताऊंगी इस वीडियो को प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा और नोट कर लीजिएगा। क्योंकि अगर आप ये चीज़ें रोज़ाना अपनी रूटीन में शामिल कर लेते हैं ना, तो इससे ये होगा कि आपकी ये वाली सारी प्रॉब्लम्स जो है ना वो दूर हो जाएगी। बाकी जो भी अगर आपको आती है ना तो वो हल हो जाएगी, आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगी। अगर कोई आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है वो आपको पहुंचा नहीं पाएगा, ठीक है। टाइम पिंग जो तकलीफ आती है वो भी टल जाएगी, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया है ये दुनिया है, इस दुनिया में खुशी, गमी, तकलीफ, दर्द, दुख साथ साथ चलता है, लेकिन कुछ बहुत लंबा चलता है। ऐसे ऐसे इंसान के नुकसान हो जाते हैं जिसका कभी इंसान ने सोचा भी नहीं होता, लेकिन ये चीज़ें हमें बचा लेती हैं। और ये अल्लाह ने हमारे लिए क्यों ये सूरत, ये चीज़ें बनाई हैं, कुछ आयात हमारे लिए ज़रूरी हैं पढ़ना, जो हमारा बचाव करे और हम इन चीज़ों से बच जाएं। तो इसलिए आज की वीडियो में आपको बताने लगी, प्लीज़ गौर से देखिएगा। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो मेरे चैनल पे न्यू है प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अच्छा सा कमेंट कीजिएगा। और जो लोग पूछ रहे थे जी आपका सेकंड चैनल नेम क्या है, वो मैं डिस्क्रिप्शन में लगाती हूँ, लास्ट 2 वीडियोज़ में भी लगाया है, आप वहाँ से देख सकते हैं चैनल का नेम, ठीक है। अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आपको ये बताना था, आज है जी वैसे भी फ्राइडे, आप सबको जुम्मा मुबारक, क्योंकि ये इसमें कुछ ज़्यादा ही हमने मतलब इबादत और पढ़ना होता है। जुम्मे का दिन होता है, दुरूद शरीफ ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा करें, ठीक है। और अच्छा जी, अब नोट कर लें, ये ना कहें कि जी आपने बताया नहीं था, मैं बताने लगी हूँ, गौर से सुनिएगा। डेली जब आप उठते हैं सुबह शाम, सबसे पहले मैं आपको सूरतों की बताऊंगी, वो तो पढ़ें जो आप पढ़ते हैं, वो पढ़ें यासीन सब कुछ, लेकिन ये मैं बता रही हूँ छोटी छोटी जो आपको हर मुश्किल परेशानी से बचाएंगी। सूरह बकरा की आखिरी जो आयात हैं वो मैंने बताई हुई है, ठीक है, वो सुबह शाम आपने पढ़नी है। सूरत हशर की लास्ट वाली भी 3 आयात को आपने डेली पढ़ना है, और ऐसे ऐसे दम कर लिया करें अपने ऊपर, ठीक है। उसके बाद जो है आपने बाकी जो वाक़या, यासीन, रहमान, वो सब वो हैं, ये मैं आपको वो बता रही हूँ जो आपके कामों में रुकावट ना डालें, जो आपको परेशान ना करें। उसके बाद जो है अब आजे आप तस्बीह, ये ज़्यादा मैंने आपको नहीं बताया। सूरत कुरैश है वो आपने पढ़नी है, 10 बार पढ़ लें, 11 बार पढ़ लें, एक तस्बीह पढ़ लें, मतलब खुला पढ़ लें। ये भी सुबह शाम का थोड़ा थोड़ा रख लें, फजर की नमाज के बाद थोड़ा पढ़ लिया, इशा के बाद पढ़ लिया, तो आपकी मुकम्मल हो जाएगी। उसके बाद आपने सूरत कौसर, ठीक है, उसको पढ़ना है, वो भी इसी तरह आप रख लें, मगरिब के बाद पढ़ लें, किसी ये रूटीन का। उसके बाद आप आ जाए तस्बीहात पे। आपने अव्वल आखिर हर चीज़ से पहले दुरूद शरीफ जो है वो ज़रूर पढ़ना है। ये बात याद रखिएगा, जब भी कोई दुआ मांगते हैं, कोई सूरा पढ़ते हैं, कोई तस्बीह पढ़ते हैं, सबसे पहले अव्वल आखिर जो है, मतलब स्टार्ट में और एंड पे दुरूद शरीफ को ज़रूर पढ़ा करें, इसके बगैर कोई चीज़ ना पढ़ा करें। अब आते हैं तस्बीहात की तरफ, जो आपने तस्बीह डेली पढ़नी है। सूरत फलक और सूरत नास की तस्बीह आपने डेली पढ़नी है, किसी भी टाइम, जब भी आपको टाइम मिलता है ये तस्बीह जो है ना आपने ज़रूर पढ़नी है। एक तस्बीह रख लें आयतल कुर्सी की, अगर नहीं तो हर नमाज के बाद तो वो ज़रूर पढ़ा करें, ठीक है। हर नमाज के बाद और हर फ़र्ज़ नमाज के बाद सलाम फेरने के बाद आयतल कुर्सी ज़रूर पढ़ा करें। ये अपनी रूटीन का मैं बता रही हूँ, हिस्सा बना लें और अपने ऊपर, अपने बच्चे, अपने घर चीज़ों पे फूंक लिया करें। आप अपने आप को अल्लाह के हिफाजत में कर देती हैं, ठीक है। आयतल कुर्सी पढ़ने वाला वैसे भी आपको पता है अल्लाह ताला उसकी हिफाजत का ज़िम्मे खुद ले लेता है। और उसके बाद जो है
یہ فلک ناس کا میں نے آپ کو بتا دیا، وہ آیت کریمہ کی ایک تسبیح، ٹھیک ہے۔ باقی جو آپ کے اپنے وظائف ہیں، جو چیزیں ہیں وہ کریں، یہ آپ نے ہر حال میں پڑھنا ہے، چاہے سفر میں ہے کہیں، دیکھو ہاتھ پہ پڑھتے ہوئے کتنا ٹائم لگتا ہے، آپ کاؤنٹ کر کے بھی 100 ٹائم ایزیلی پڑھ سکتے ہیں، یا کھلا پڑھیں۔ استغفار آپ نے ضرور کرنا ہے، ٹھیک ہے، جتنا بھی کر سکتے ہیں، لیکن کرنا توجہ کے ساتھ ہے، یہ نہیں کہ آپ باتیں کر رہے ہیں، ٹی وی دیکھ رہے ہیں، استغفار کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ جتنا بھی پڑھیں، 10 ٹائم پڑھیں، 20 ٹائم پڑھیں، 100 ٹائم، جتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ نے اس کو توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے اور اللہ سے دعا کرنی ہے۔ آپ دیکھیے یہ چند چیزیں جو میں نے آپ کو چند آیات اور چند سورہ بتائی ہیں نا، چھوٹی چھوٹی، اس سے آپ اپنے گھر، اپنی چیزوں میں ایسا چینج دیکھیں گے۔ اگر آپ کو کوئی ڈپریشن، انگزائٹی ہو رہا ہے، وہ بھی ختم ہوگا، ٹھیک ہے۔ آپ کو کوئی بھی پرابلم ہے وہ ختم ہوگا، آپ کی ٹینشن ختم ہوگی۔ جب انسان کی ٹینشن ختم ہو جاتی ہے، دیکھو بہت ٹینشنیں آتی ہیں، کئی لوگ بتاتے ہیں، کئی لوگ نہیں بتاتے، ٹھیک ہے، کوئی دکھتی ہے کہ نہیں دکھتی، لیکن جب انسان نے جینا ہے نا، جینے کے لیے اللہ نے جب زندگی دی ہے تو جینا ہے۔ یہ سوچیں کہ دنیا میں صرف ایک بار ہم بھیجے گئے ہیں، تو اس کو کیوں نہ ہم سکون کے ساتھ جئیں، کیوں نہ اس کو ہم اچھے طریقے سے جئیں۔ اگر جیا جا رہا ہے یا نہیں، پھر بھی دیکھیں ہر وقت پرابلم اپنی بتانے سے، صرف اپنی، میں نے آپ کو بہت دفعہ بتایا، اللہ کی ذات کو بتائیں، باقی اپنے آپ کو جو کرنا ہے اللہ نے کرنا ہے۔ کوئی انسان، کوئی بھی کسی کا کچھ نہیں کر سکتا جب تک اللہ نے نہیں چاہنا، اللہ نے ہی کرنا ہے۔ اللہ کے آگے ہی اپنا دکھ سکھ ہر چیز اللہ کے آگے جو ہے نا بیان کیا کریں، پھر اللہ تعالیٰ آپ کو سکون بھی دے گا۔ جب اللہ تعالیٰ کہے گا کہ یہ بندہ صرف میرے پہ توکل کرتا ہے، مجھے ہی مانتا ہے، میرے پہ بھروسہ ہے اس کو، تو آپ کا کیسے نہیں وہ کام، کیسے نہیں آپ کو سکون آئے گا، کیسے نہیں آپ کی مرادیں، جب آپ کی جھولیاں بھری جائیں گی نا ایک دم سے، تب انسان کو یقین نہیں آئے گا کہ میں نے تو، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ میں نے تو یہ سوچا ہی نہیں، چیز میں مل گیا ہے، انسان اتنا لالچی ہے، پھر وہ کہتا ہے کہ میں کاش کچھ اور ہی مانگ لیتا۔ ہوتا ہے نا سم ٹائم ایسا کہ انسان سوچ رہا ہوتا ہے یا کچھ ایسا کہتا ہے تو وہ فوراً قبول ہو جاتا ہے۔ اٹس مین کہ ہو سکتا ہے کہ جو ابھی ہم مانگ رہے ہیں وہ ہمارے لیے بیٹر نہیں ہے، اس کا ٹائم ابھی بیٹر نہیں ہے، جب وہ ہوگا اللہ تعالیٰ اس سے بہتر ہمیں نوازے گا۔ یہ اللہ کا ہم سے وعدہ ہے کہ آپ میرے بندے مجھ سے مانگ، میری طرف آ، میں کئی قدم آپ کی طرف آؤں گا۔ حضرت زکریا کا واقعہ آپ کو یاد ہے نا، کیسے ان کی کس ٹائم پہ جا کے مراد پوری ہوئی، کس طرح سے اپنے انبیاء کی واقعات پڑھیں گے نا تو آپ کو بہت صبر، بہت حوصلہ، بہت جو ہے نا آپ کو ایک قسم کی ہمت، طاقت ملے گی کہ ہم تو ان کے پیروں کی میل، مطلب دھول جتنی بھی ہم ان کی تکلیف کو ہمیں نہیں پہنچتی، تو انہوں نے کیا کیا ان پہ ظلم ڈھائے گئے، کیا کیا وہ لوگ، کیسے کیسے ان پہ وقت آیا، تو جب دیکھیں گے تو پھر آپ ہر حال میں کہیں گے کہ شکر ہے، ہم جس حال میں بھی یہ شکر ہے۔ دیکھیں یہ سوچ کے آپ زندگی گزاریں، یہ زندگی عارضی ہے، ہمیں اپنے لیے آخرت کا سامان اکٹھا کرنا ہے، دنیا کا سامان اکٹھا نہیں کرنا، دنیا کی دولت نہیں اکٹھی کرنی، آخرت کے لیے تیاری کرنی ہے۔ پھر دیکھیے گا یہ دنیا بھی آپ کے لیے سکون دہ ہو جائے گی اور آخرت بھی آپ کی سنور جائے گی۔ اور یہ چیزیں صرف اپنے تک نہ رکھا کریں، یہ صدقہ جاری ہے، دوسروں تک پہنچایا کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ایک کمنٹ ضرور کر دیا کریں، اس سے میرا حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی اور میں بہتر سے بہتر ویڈیو بنانے کی کوشش کروں گی، انشاءاللہ دوسرے چینل پہ بھی کام کر سکوں گی۔ اچھا رسپانس دیں تو اچھا، یہ دیکھیں یہ جو میں باتیں کرنا چاہتی ہوں اس سے کہ یہ ہماری یوتھ کے، میں نے دیکھا کئی جنریشن جو ہے نا، ہماری ینگ جنریشن میری ویڈیوز دیکھ رہی ہے، وہ یہ دیکھیں کہ دیکھیں یہ کام مشکل ہے، نیک کام، نیک راستے پہ چلنا ٹف ہے، مشکل ہے، لیکن اسی میں کامیابی ہے، اسی میں بھلائی ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور آپ کی عزت بھی ہے۔ شارٹ کٹ میں آپ کو سب کچھ مل سکتا ہے، لیکن شارٹ کٹ میں آپ کو اس دنیا میں بھی سکون نہیں، آخرت میں بھی نہیں، اور آپ کی عزت بھی ٹائم بھی نہیں، کچھ بھی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں کرے گا قدر، کوئی نہیں کرے گا عزت۔ تو اس لیے اس راستے کو اپنائیں جو اللہ کو پسند ہے، اپنے اللہ کو خوش کریں، پھر دیکھیں اللہ آپ کو کیسے خوش کرے گا۔ تو اب زیادہ لمبی ویڈیو نہ آ جائے، جو چیزیں میں نے بتائی ہیں اسے نوٹ کریں، دوسروں تک پہنچائیں، ویڈیو اچھی لگے سے لائک شیئر، چینل کو سبسکرائب کریں، مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، نئی بلاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔